اب بڑھتے ہیں جناب ہم ٹرینر کاشف اور ٹرینر تہمینہ کی جانب. گڈ مارننگ. السلام علیکم. اور جناب گڈ مارننگ, بتائیں تو صحیح کہ آج ہمارے سوالوں کے جواب آپ دے رہے ہیں ایکسپرٹس یا نہیں دے رہے؟ بالکل دے رہے ہیں, بالکل دے رہے ہیں. آج سوالات ہیں جی, کوشچن نمبر ون. بالکل سوال لیتے ہیں, اور آج ہم بلکہ سوال صرف نہیں ہے توفیق بھائی, آج ہم سوالوں کے ساتھ ایکسرسائز بھی بتائیں گے جیسے ہم ہمیشہ کرتے آئے ہیں. تو پہلا سوال ہے تہمینہ سے, زینب قاضی کا. آئی ایم فرام مالاکنڈ, اور میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کون سی ایسی ایکسرسائزز ہیں آرتھرائٹس میں جو مجھے نہیں کرنی ہیں. ہاں, انٹرسٹنگ کوسچن بہت, کیونکہ ابھی ہم نے ایک دو دن پہلے ہی یا کل ہی ہم نے آرتھرائٹس کے ایکسرسائزز کی. اچھا, آرتھرائٹس کا جو میں کل بتا رہی تھی, بیکاز ہم لوگ نیز کا بتا رہے تھے کہ جن کو نیز میں آرتھرائٹس ہے, تو آپ نے اچھا کیا اور آئی ہوپ کہ آپ نے دیکھا بھی ہے سارا پروگرام. تو جو آرتھرائٹس کی ایکسرسائزز ہیں اس پہ زیادہ ویٹ جو ہے, جیسے اگر آپ جم میں ہیں یا کہیں پہ بھی, تو اگر آپ بہت زیادہ ویٹ لے کے یو ڈوئنگ اسکواٹس یا ویٹڈ لنجز, جیسے یہ لنجز ہم کرتے ہیں, یا ایسی کوئی بھی چیز جو کہ بہت زیادہ ویٹ کے ساتھ ہے, وہ آپ نہیں کریں گے ایٹ لیسٹ ان دا بگننگ, اگر آپ نے کبھی زندگی میں ایکسرسائز نہیں کی ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ کو پین ہوتی ہے فار ایگزامپل, تو جیسے ٹریڈ مل کرتے ہیں, اگر آپ واک یا جاگ ایسی کوئی چیز کرتے ہیں جم کے اندر یا ایون باہر آؤٹ ڈور بھی کرتے ہیں, تو وہ بھی آپ نہیں کریں گے انٹل انلیس کہ آپ کے جو بھی فزیشین ہیں جن سے بھی آپ اپنا ٹریٹمنٹ کرا رہے ہیں وہ آپ کو گرین سگنل نہیں دے دیتے کہ اوکے یو آر گڈ ٹو گو, یو کین ڈو اٹ, ادر وائز نہیں کر سکتے. ایک چیز میں کہنا چاہوں گا کہ جو ایکسرسائز سیمینا نے بتائی ہیں وہ نہیں کرنی ہے, اور اگر کوئی ایسی ایکسرسائز کریں جس میں آپ کا نی کیپ جو ہے آپ کے ٹو سے, مثال کے طور پہ میں اگر کوئی ایکسرسائز کر رہا ہوں اور یہ میرا ٹو ہے, اس سے آگے جا رہا ہے نی کیپ, تو دیکھیں جو جوائنٹ ہے نا اس میں انیسسری سٹریس آ رہا ہے, تو جو جوڑ ہے اس میں فرق پڑے گا, چھک لگے گی, گیپ اور بڑھے گا, درد اور ہوگی. تو آپ نے کوشش کرنی ہے جو بھی آگے نہیں جانے دینا, یہ کوئی بھی نہیں کر سکتا, اٹس ناٹ اباؤٹ آرتھرائٹس, لیکن جو ہمیشہ سیفٹی پرپز سے یو ڈوئنگ اسکواٹس لنجز, تو یہ کرنا نہیں چاہیے. اچھا, اگلا سوال ہے جی محمد امین کا, کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی انٹرسٹنگ سوال ہے. اب ہمارے جو ناظرین ہیں بہت ہی تیز اور بہت ہی سمجھدار ہو چکے ہیں, مزیدار سوال پوچھتے ہیں, مجھے بھی خوشی ہو رہی ہے کہ ایکسرسائز جو ہے ہمیں بریک فاسٹ سے یعنی ناشتے سے, ہمارے اس بریک فاسٹ سے پہلے کرنی چاہیے یا اس کے بعد کرنی چاہیے؟ میں جواب دیتا ہوں تہمینہ اس کا, پھر آپ بتا دیجیے گا. ایکسرسائز کا تعلق ہے جی آپ کا پیٹ خالی ہونا چاہیے. اگر آپ صبح ایکسرسائز کر رہے ہیں تو کوشش کیجیے آپ گرین ٹی پی لیجیے, بلیک کافی پی لیجیے, اور اس کے 10-15 منٹ کے بعد آپ ورزش کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد آپ ناشتہ کر لیجیے آدھے گھنٹے ایک گھنٹے کے اندر, اور ناشتہ کرنے کے فوراً بعد نہیں کرنا, پھر آپ کو جب تک آپ کا کھانا ڈائجسٹ نہیں ہو جاتا. مثال کے طور پہ اگر آپ نے صبح 8 بجے ناشتہ کیا تو پھر آپ کو 10 بجے ایکسرسائز کرنی ہوگی تاکہ ڈائجسٹ ہو جائے, اور ڈیپینڈ کرتا ہے کتنا ہیوی کیا. اگلے سوال کی طرف چلتا ہے, کوئی بات کرنا چاہیں گے؟ میں صرف ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میں کاشف کی بات سے ایگری کرتی ہوں, پر اٹ ڈیپینڈس, ٹھیک ہے, کیونکہ میں خود بھی مارننگ ارلی مارننگ ورک آؤٹ کرتی رہی ہوں. اگر آپ نے رات کو کھانا بہت جلدی کھایا, جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ 3-4 گھنٹے پہلے کھانا کھائیں, تو صبح کے ٹائم پہ اتنی انرجی ہوتی نہیں ہے کہ اف یو گوئنگ فار انٹینسو ورک آؤٹس, تو پلیز میک شیور کہ صرف چائے کافی ٹی پہ نہیں آپ ورک آؤٹ کریں گے, یو ہیو ٹو ہیو لائک سم فروٹس, وہ آپ بنانا لے لیں, ایپل لے لیں, اینڈ دین گو فار دا ورک آؤٹ. نیکسٹ سوال ہے سیما برائے کا, وہ کہتے ہیں کہ نی پین ہے. تو اگین جو بھی ہم نے اس سے پہلے سوال میں آپ کو بتایا تھا, مینا نے ڈیٹیل سے بتایا, آپ کے لیے بھی وہی چیز ہے. نی کے حوالے سے کل بھی ہم نے بہت ڈیٹیل میں بات کی. نیکسٹ ہے ہمارے پاس راجہ بابر ہیں خوشاب سے, ان کی عمر 25 سال ہے. کہتے ہیں کہ جب بھی میں شرٹ پہنتا ہوں توفیق بھائی تو مجھے اچھی نہیں لگتی ہے. کاشف بھائی آپ کو جب بھی آپ شرٹ پہنتے ہیں تو بڑی مزیدار براڈ شولڈر ہوتے ہیں, تو شولڈرز کے حوالے سے شرٹ کی تعریف آئی ہے کاشف نے اپنی تعریف جان بوجھ کے کی ہے, ادر وائز جو ہے نا ایسے کچھ بھی نہیں ہے. بالکل. اچھا یہ میں ایکسرسائز بتا دیتا ہوں, ایکسرسائز بھی بتائیں گے کہ میں نے مطلب اور کسی بھی نہیں بتائی, لیکن اس میں ضرور بتاؤں گا. ابھی اجازت ہے جی جی, پلیز پلیز. اچھا فرسٹ ایکسرسائز آپ نے لگانی ہے, ون آف مائی فیوریٹ میں آتی ہے یہ سائڈ ریز, شولڈر سائڈ ریز. آپ نے شولڈر وڈس کے اپنا اسٹینس لینا ہے, آپ نے چیسٹ اپ سامنے دیکھنا ہے, آپ نے کور نائس اینڈ ٹائٹ, اینڈ Slow on. Negative control کرنا ہے all the way up. Negative control کیا ہوتا ہے؟ 1, 2, 3, 4 جتنا میں نیچے سلو آ رہا ہوں, جتنا آہستہ آہستہ میں نیچے آؤں گا, یہ بیسکلی نیگیٹو ہے, یہ پازیٹو ہے all the way up, and this is negative. Negative control اس کو کہتے ہیں کہ جب نیچے آ رہا ہے نیچے آ رہا ہے تو اس کو فوراً سٹ جی تو سکھ بھائی, جتنا نیچے اب میں سلو آؤں گا نا اتنے میرے مسل ٹیشوز برن ہوں گے, اتنا میرا مسل ڈیمیج ہوگا, اور
اتنی ایکسرسائز جو ہے آپ کی افیکٹو ہوگی آپ کے شولڈرز کے لیے. لیکن آپ نے یاد رکھنا ہے آپ کی جو ریپ رینج ہوگی ہر ایکسرسائز کی, تین ایکسرسائز میں بتانے جا رہا ہوں. سیکنڈ ایکسرسائز ہے, میں آپ کو ڈیمونسٹریشن دے دوں گا اس کے آخر میں کہ آپ نے کتنے ریپس اور کتنے سیٹس لگانے ہیں. نیکسٹ ہے ہماری فرنٹ ریز, یعنی جو پہلی ایکسرسائز آپ نے کی ہے دیٹس فار یور میڈیل ڈیلٹوئڈ جو کہ یہاں پہ ہوتا ہے آپ کا, اس کے لیے کاشف نے آپ کو بتایا ہے ٹھیک ہے کہ آپ لیٹرل ریزز کر سکتے ہیں ڈمبلز کے ساتھ, کیبل کے ساتھ یا ویسے بھی, اور آپ فرنٹ شولڈر کی کریں جو کہ آپ کا یہ شولڈر ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کوئی آپ اگر بتانا چاہیں ریڈ ڈیلٹوئڈز کی بھی آپ کاشف بتا دیں انہیں. آؤٹ ورڈ سٹینڈنگ میں ول ڈو بیکورڈ بینڈ. اچھا میرا ریزن یہ ہے کاشف کو بتانے کا, خیر کاشف تو کرتے ہی رہتے ہیں, بہت سارے لوگوں کو میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ ہمیشہ اس ایکسرسائز کو مس کر دیتے ہیں, کافی سارے لوگ کرتے ہیں, بٹ دس از ویری امپورٹنٹ کیونکہ جو آپ کا ریئر ڈیلٹوئڈ ہے اٹس لائک ہیئر آپ کی اپر بیک میں ٹھیک ہے, تو یہ آپ کو اسٹرینتھن بھی کرے گا کیونکہ اوبیسلی سارے مسل اسٹرانگ ہونے چاہیے وین یو لفٹنگ سم تھنگ, آپ کچھ پل کرتے ہیں, تو اس لیے اس کو پلیز مس مت کیجیے گا. یو ہیو ٹو ڈو, ہمارے پاس تین مسل ہیں فرنٹ سائڈ اور بیک مسل شولڈر کے, آپ نے شولڈر براڈ کرنے ہیں, آپ نے نیوٹریشن یعنی کہ کھانا پینا خوراک زیادہ رکھنی ہے, 4 to 8 کے درمیان آپ کی ریپ رینج ہونی چاہیے اور 4 سیٹس لگانے ہیں, اور بٹوین ایوری ایکسرسائز یعنی ہر ایکسرسائز یا سیٹ کے درمیان آپ نے 1 to 3 منٹ کا ریسٹ لازمی لینا ہے. اور کچھ ہی عرصے میں آپ کی شرٹ بھی کاشف کی طرح نظر آنے لگے, مجھ سے اچھی نظر آئے گی. اچھا نیکسٹ سوال جی, جی اگلا سوال ٹائم ہے ہمارے پاس؟ جی بالکل, ایک سوال کی جگہ ہے ہمارے. بالکل ٹھیک ہے. ملک راجا رجب علی, مائی نیم از رجب, آئی ایم سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ, کین آئی گو باڈی بلڈنگ جم یعنی کہ دیسی پہلوان جم, بریکٹ میں انہوں نے یہ بھی بتایا ہمیں پہلوانوں کے جم ٹیمینا. اچھا پہلوانوں کے جم ویسے یو نو میں ہمیشہ اپریشیٹ کرتی ہوں کہ ایون جو ان کی ایکسرسائز ہوتی ہیں, اور تو سیکھ بھی جانتے ہوں گے کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ جو وہ اتنے بڑے بڑے وہ اٹھا کے, توسیق کیسے جانتے ہوں گے؟ توسیق پہلوانوں کے جم جاتے ہیں؟ نو توسیق, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کا اتنا ٹریول اتنا ایکسپوزر ہے, یو مسٹ بی نوئنگ لاٹ آف پہلوان. لیکن کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو بھی دیسی جمز بھی ہیں ایون دے آر ڈوئنگ دی سیم تھنگ, جیسے ہم اسکواٹس کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ڈنٹ ڈنٹ نکالنا, ڈنٹ نکالنا وہ بھی کرتے ہیں. ڈنٹ جو ہے وہ گاڑی کے نکلتے ہیں جب لگ جاتی ہے. مجھے ڈنٹ جو ہے وہ انسان موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جو پہلوان ہوتا ہے ان کی اسٹرینتھ بیسڈ ورک آؤٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, جس میں ایکٹیویٹی مطلب کمپاؤنڈ موومنٹس جس کو ہم کہتے ہیں, جس میں پش پل ٹیکنیک مطلب کسی چیز کو کھینچنا پل کرنا. جی جی, دور صرف ڈفرنس یہ ہے کہ وہ زیادہ تر ویٹ گین کرنے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے کمپٹیشنز لڑنے ہوتے ہیں, تو اپنے جو مقابل ان کے جو لوگ ہوتے ہیں اگر اپنے ہیوی ویٹ کے ساتھ اور اسٹرینتھ کے ساتھ دے ٹرائی ٹو یو نو لائک بیٹ دیم, یعنی ان کو اردو بالکل جا سکتے ہیں آپ پہلوانوں کے جم. لیکن اگر آپ سوچتے ہیں کہ میں نے سکس پیکس بنانے ہیں, لین فزیک بنانی ہے, تو ڈیفیکلٹ ہوگا. تھینک یو ویری مچ ٹرینر کاشف, ٹرینر تہمینہ, بہت بہت شکریہ.